عظیم قائد کی برسی ہے جس عظیم قائد نے اپنا سب کچھ پاکستان کے لیے قربان کر دیا پاکستان کے غریبوں کے لیے پاکستان کے مزدوروں کے لیے پاکستان کے کسانوں کے لیے پاکستان کے طالب علموں کے لیے پاکستان کی خواتین کے لیے پاکستان کی اقلیتوں کے لیے یہ وہ عظیم قائد تھی جس نے ساری زندگی جدوجہد کی شہید ذوالفقار علی بھٹو کو اسی شہر میں پھانسی کے تختے پر چڑھایا گیا اس وقت وہ کمسن بچی جو تھی وہ کمسن بیٹی جو تھی وہ بہادر بیٹی جو تھی وہ میدان عمل میں نکلی اور اس نے باپ کا جھنڈا تھام لیا پیپلز پارٹی کا جھنڈا تھام لیا اور پھر آخری دم تک اس نے پاکستان پیپلز پارٹی کے جھنڈے کو سرنگو نہیں ہونے دیا وہ ہم سب کا مان تھی وہ پاکستان کی عزت تھی وہ پاکستان کا وقار تھا یا عبد بے تاب ہے ہم یا عبد بے تاب ہے ہم ڈھونڈا گے اگر ملکوں ملکوں ملنے کے نہیں نایاب ہے ہم ملنے کے نہیں نایاب ہے ہم حسرت کا مارا میں حیرت و حسرت کا مارا خاموش کھڑا ہوں ساحل پر دریائے محبت کہتا ہے دریائے محبت خطہ پوٹھوار نے عظیم ساتھیوں دوستو کارکنوں اسے شہید رانی نہ بیٹا جناب بلاول بھٹو زرداری اسے مقام سے موجود ہے اور اپنی ماں نہ وہ پیغام جڑا ادھورا پروگرام سی اس کی تکمیل آستے پھر میدان عمل ہے